इब्राहिम अलैहिस्सलाम। इब्राहिम अलैहिस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम। कुरान में मौजूदा पैगंबरों का जो सिलसिला हमने शुरू किया है, आज हम इब्राहिम अलैहिस्सलाम का किस्सा सुनेंगे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की नस्ल से कई अंबिया हो गुजरे हैं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी आपकी नस्ल से हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम लड़कपन के दौर में थे। उनके वालिद आजर बुत तराश थे। मुल्क के शाम में नमरूद की हुकूमत थी। उसने खुदा होने का दावा किया था। उसके अलावा सूरज, चांद और सितारों को भी खुदाई दर्जा दे रखा गया था। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब ये सूरत हाल देखी तो आप सोच में पड़ गए। आपने अपने वालिद आजर से कहा कि मैं आपको और आपकी सारी कौम को गुमराही में देख रहा हूँ। अल्लाह ताला ने उनको आसमान और जमीन की मखलूकात दिखाई थी ताकि वो आरिफ यानी अल्लाह को पहचानने वाले बन जाएं। एक बार शहर से बाहर ईद का त्योहार था। सब लोग शहर से बाहर जा रहे थे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम से भी चलने के लिए कहा गया तो आपने कहा कि मैं बीमार होने को हूँ। फिर वो सब चले गए। उनके जाने के बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह की कसम मैं इन बुतों की ऐसी हालत बनाऊंगा कि ये लाजवाब हो जाएंगे। आपने सब बुतों को तोड़कर रख दिया और सबसे बड़े बुत के हाथ में कुल्हाड़ी रख दी। जब वो लोग वापस आए और उन्होंने अपने बुतों की यह हालत देखी तो कहा यह किसका काम है। वो बहुत गुस्सा हुए। एक शख्स ने कहा कि मैंने इब्राहिम नामी शख्स को सुना है कि वो अक्सर हमारे बुतों का मजाक उड़ाते हैं। आपको बुलाया गया। लोगों ने आपसे पूछा कि हमारे बुतों की यह हालत किसने की है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बड़े बुत की तरफ इशारा करके कहा, इससे पूछ लो अगर ये बोलते हैं। ये सुनकर उन लोगों ने शर्मिंदगी के मारे सर को झुका दिया और कहा कि ए इब्राहिम, तुमको तो मालूम है कि ये बोलते नहीं। आपने फरमाया तुफ है तुम पर, एक अल्लाह को छोड़कर ऐसी चीजों की इबादत करते हो जो बोल तक नहीं सकते। फरमाने इलाही है कि ये अपने ऊपर बैठी मक्खी तक नहीं उड़ा सकते। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उन्हें तौहीद की तालीम दी, अल्लाह की तारीफ बयान की, अल्लाह ताला की ज़ात व सिफात का बयान किया। आपने कहा कि मैं अपने रब को क्यों ना मानूं। वो मुझको खिलाता पिलाता है, अगर मैं बीमार पड़ता हूँ तो मुझको शिफा देता है और वही हमारी खताओं को माफ करता है और वही है जो मरने के बाद हमको क़यामत में दोबारा जिंदा करेगा। इन बातों का उन पर कोई असर न हुआ। आपने उन लोगों को बहुत समझाया। जब आपने सूरज को गुरूब होते देखा तो फरमाया कि मेरा रब नहीं हो सकता। ऐ कौम, मैं तुम्हारे शिर्क से बेजार हूँ। जब आपने चांद तारों को गायब होते हुए देखा तो अपनी कौम से कहा कि अगर मेरा रब मुझको हिदायत न दे तो मैं गुमराह लोगों में शामिल हो जाऊंगा। आपने कहा कि कौम, मैं तुम्हारे शिर्क से बेजार हूँ और मैं यकसू होकर अपना रुख सिर्फ अल्लाह की तरफ करता हूँ। उन्होंने हर तरीके से कौम को समझाया कि चांद और सूरज इन चीजों को भी जवाल है। उनको मिसालें बताई मगर उनकी कौम ने उनकी बात ना मानी। नमरूद ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ अल्लाह ताला के बारे में बहस की। आपने कहा मेरा रब वही है जो जिंदगी और मौत का मालिक है। नमरूद ने कहा यह मैं भी कर सकता हूँ। उसने दो कैदियों को बुलाया, एक को जिंदगी बख्शी और एक को कत्ल कर दिया। आपने कहा कि मेरा रब सूरज को रोज मशरिक से निकालता है, तू एक दिन के लिए मगरिब से निकाल। ये सुनकर वो हैरत से लाजवाब हो गया। आप अपनी कौम को नसीहत करने से बाज नहीं आए। सब लोगों ने मिलकर ये तय किया कि इन्हें आग में डाल दिया जाए। एक मैदान के दरमियान बहुत बड़ी आग जलाई गई। तमाम लोग उसके चारों तरफ जमा हुए और उन्हें दहकती हुई आग में डाला गया। फरमान इलाही जारी हुआ कि ए आग, ठंडी हो जा, कोई नुकसान न पहुंचाना। अल्लाह ने अपने खलील को बचा लिया। इस मौजूजे के बाद भी उन्होंने कोई सबक न सीखा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद को बहुत समझाया मगर वो ना माना। उसने कहा कि मैं तुम्हें पत्थरों से मारकर हलाक कर दूंगा। आपने कहा कि मैं तुम्हारे लिए मगफिरत की दुआ करूंगा। फिर बाद में अल्लाह ताला के मना करने पर
کہ کسی کافر کے حق میں مغفرت نہیں ہوتی، آپ نے دعا نہیں کی اور اپنی بیوی سارا بی بی اور بھتیجے لوط علیہ السلام جو آپ پر ایمان لائے تھے ان کے ساتھ آپ ملک چھوڑ کر چلے گئے۔ نمرود نے اللہ کے مقابلے میں اپنی فوج تیار کی تھی، مگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے مچھروں کی فوج آئی اور وہی کافی ہو گئے نمرود اور اس کی فوج کا خاتمہ کرنے کے لیے۔ اور ایک مچھر تو نمرود کے ناک کے ذریعے سر میں گھس گیا اور سر کے درد سے تڑپ تڑپ کے وہ مر گیا۔ کیسا برا انجام ہوا اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرنے والوں کا، سب مچھروں کے عذاب سے ختم ہو گئے۔ ابراہیم علیہ السلام نے لوط علیہ السلام کو ایک بستی کی طرف دعوت دینے کے لیے بھیج دیا اور آپ اپنی بیوی کے ساتھ مصر کے علاقے کی طرف چل دیے۔ راستے میں آپ کا سامنا ایک ظالم بادشاہ سے ہوا، اس نے آپ کو بہت تکلیف دی تو اللہ نے اس کو پتھر کا کر دیا۔ آخر کار اس نے بی بی سارا اور ابراہیم علیہ السلام سے معافی مانگی اور آپ کی خدمت کے لیے بی بی ہاجرہ کو ان کے ساتھ کر دیا۔ سارا بی بی کے کہنے پر آپ نے بی بی ہاجرہ سے نکاح کیا۔ بی بی ہاجرہ سے آپ کے بیٹے اسماعیل پیدا ہوئے۔ تب اللہ تعالیٰ کا حکم ہوا کہ ان کو مکے کے صحرائی علاقے میں رکھو اور اللہ کا گھر بساؤ۔ یہ ایک ریگستانی علاقہ تھا جہاں دور دور تک زندگی کے آثار نہ تھے، نہ ہی کوئی یہاں بستا تھا۔ ابراہیم علیہ السلام اپنی بیوی اور چھوٹے بچے کے ساتھ سفر کرتے ہوئے جب اس صحرا میں پہنچے تو آپ نے اپنے رب سے دعا کی کہ اے میرے اللہ، میں اپنی اولاد کو آپ کے اس مقدس گھر کے قریب بساتا ہوں جو کہ ایک میدان ہے جہاں زراعت نہیں ہوتی۔ میں اپنی اولاد کو یہاں بساتا ہوں تاکہ وہ نمازوں کا اہتمام کرے۔ آپ کچھ لوگوں کے قلب کو ان کی طرف مائل کر دے، انہیں ہر قسم کے پھل کھانے کے لیے دے تاکہ وہ آپ کا شکر ادا کرے۔ اللہ تعالیٰ نے بی بی سارا کو بھی اولاد کی نعمت دی، آپ نے انہیں اسحاق بیٹا عطا کیا۔ ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی کہ اے اللہ، اے میرے رب، آپ نے مجھے بڑھاپے میں اسماعیل اور اسحاق دیے، میری اولاد کو نمازی بنا دے۔ ایک مرتبہ ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ اے میرے رب، میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ آپ مردوں کو کیسے زندہ کرتے ہیں۔ آپ نے اپنی خواہش کا اظہار کیا۔ اللہ کا حکم ہوا کہ 4 پرندے لو، انہیں کاٹو اور ان کے ٹکڑے الگ الگ پہاڑ پر رکھ دو، پھر ان سب کو آواز دو تو وہ سب دوڑ کر تمہارے پاس آئیں گے۔ فرمان الہی ہے کہ ہم نے ابراہیم کو خانہ کعبہ کی جگہ بتلا دی اور حکم دیا کہ میرے اس گھر کو رکوع کرنے والے، سجدے کرنے والے، طواف کرنے والے اور نماز پڑھنے والوں کے لیے پاک صاف رکھو، اور یہ بھی کہا کہ حج کے فرض ہونے کا اعلان کر دو۔ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام سے فرمایا کہ حج کے فرض ہونے کا اعلان کر دو، جس سے لوگ پیادہ اونٹوں پر سوار ہو کر آنے لگے۔ اللہ تعالیٰ نے خانہ کعبہ کو امن کا مقام بنایا اور مقام ابراہیم کو نماز کی جگہ بنا دیا۔ ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام دونوں باپ بیٹوں نے مل کر خانہ کعبہ کی بنیاد رکھی، دونوں نے مل کر دیواریں بنائی۔ ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی کہ اے اللہ، اے میرے رب، میری اولاد میں بھی نبوت ملے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول کی۔ اسحاق علیہ السلام سے یعقوب علیہ السلام اور یوسف علیہ السلام سب نبی ہوئے، اور اسماعیل علیہ السلام کی نسل سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی پیغمبر ہوئے۔ حج وہ فرض ہے جو ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کے خاندان نے دین کی راہ میں بہت سی قربانیاں دی۔ اللہ تعالیٰ کو اس خاندان کی قربانیاں اس قدر پسند آئی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے ہونے والے عمل کو سب کے لیے فرض قرار دیا۔ حج میں سورہ حج کی آخری آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ نے دین کے معاملے میں تم پر کچھ تنگی نہیں کی۔ اللہ نے تمہارے لیے تمہارے باپ ابراہیم علیہ السلام کا دین یعنی اسلام کو تمہارے لیے پسند کیا اور تمہارا نام مسلمان رکھا، پہلے کی کتابوں میں بھی
اور اس کتاب قرآن میں بھی۔ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے وابستہ چند سوال و جواب۔ نمبر 1، ابراہیم علیہ السلام کے والد کون تھے؟ ابراہیم علیہ السلام کے والد بت تراش تھے۔ ابراہیم علیہ السلام کے وقت کس کی حکومت تھی؟ ابراہیم علیہ السلام کے وقت نمرود کی حکومت تھی۔ ابراہیم علیہ السلام کی قوم کس کی پرستش کرتی تھی؟ ابراہیم علیہ السلام کی قوم نمرود کی بتوں کی اور اس کے علاوہ سورج، چاند اور ستاروں کی پرستش کرتی تھی۔ ابراہیم علیہ السلام نے عید کے دن کیا کیا؟ جواب، لوگوں کے شہر کے باہر جانے کے بعد آپ نے بتوں کو توڑ دیا اور بڑے بت کے ہاتھوں میں کلاڑی رکھ دی۔ سوال، لوگوں کے پوچھنے پر آپ نے کیا جواب دیا؟ جواب، لوگوں کے پوچھنے پر آپ نے بڑے بت کی طرف اشارہ کر کے کہا، اس سے پوچھ لو، اگر یہ بولے۔ ابراہیم علیہ السلام نے نمرود سے کیا کہا؟ ابراہیم علیہ السلام نے نمرود سے کہا کہ میرا رب روز سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، تو ایک بار مغرب سے نکال۔ ابراہیم علیہ السلام نے کن لوگوں کے ساتھ شہر کو چھوڑ دیا؟ ابراہیم علیہ السلام نے اپنی بیوی سارہ اور بھتیجے لوط علیہ السلام کے ساتھ شہر کو چھوڑ دیا۔ سفر کے دوران راستے میں کیا واقعہ پیش آیا؟ سفر کے دوران راستے میں ایک ظالم بادشاہ نے آپ کو پریشان کیا۔ اسماعیل علیہ السلام کی پیدائش کے بعد کیا حکم ملا؟ اسماعیل علیہ السلام کی پیدائش کے بعد حکم ہوا کہ ان کو مکے کے صحرا میں چھوڑ دیا جائے۔ مقام ابراہیم کہاں ہے؟ مقام ابراہیم مکہ حرم میں ہے۔ ویڈیو غور سے دیکھیں اور سنیں اور اس میں دیے گئے سوالات کے جوابات یاد کریں۔ اس 10 سوالات کے علاوہ اور سوالات ویڈیو میں سے آئیں گے۔